السلام علیکم، میں تہاڈا بھائی مدثر ندیم تے تسی ویکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل بلڈنگ سٹون ٹی وی تے اج میں تانوں وکھاون جا رہا ہاں کہ ٹف ٹائل کس طرح تیار ہو کیتی جاندی ہے۔ تے ویکھو ٹف ٹائل کس طرح تیار ہو رہی ہے۔ یہ جو نیرو بنیا ہوا ہے تھوڑا تھوڑا نا زیادہ سیمنٹ اس کے ہوتا ہے نگاری دے بچ بھی نیرو ہے۔ یہ پہلے صفائی واسطے تھلے رکھا جا رہا جی، اتو اس کو بھریا جا رہا ہے، وبریٹ پھر نال نال وبریٹ بھی کیتا جا رہا ہے، اس کو بھریا بھی جا رہا ہے۔ تیار ہوئے پہ یہ ایک بوری کی ایوریج ہے جی۔ اس کو پہلے سب تو پہلے تیل لگتا ہے، تیل لا کے اس کو رکھ دیا جائے گا، پھر ان نیرو والا تھوڑے تھوڑے بجرے زیادہ زیادہ تیز ہوتا ہے وہ جی بھریا جا رہا ہے فرمے کے بچ تھے صفائی واسطے۔ اتو پھر دوسرا مسالہ بجری والا بنیا ہوا ہوں وہ دیکھ لو جی۔